بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. ماشاء اللہ جی، حضرو ون ریال ہے جی، بڑا سستا مال ہے حضرو یہ چیز. ون ریال یعنی 60 روپے نا، جڑی چیز کہ 60 روپے نہیں ہے، کوئی بھی چیز کہنو تو یہ اس کی پرائز 60 روپے ہے. السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو؟ ارے تے کس طرح مال ہے ہوں؟ 60 روپے ہاں، جڑی چیز کہنو بھائی 60 روپے دی. ماشاء اللہ زبردست. ایٹم پہلے بھی اصل بنائی ویڈیو تو ہوں کو ایٹم چینج ہوئے زیادہ، کافی ایٹم نیو آئے. اچھا اچھا، زبردست جی، ماشاء اللہ بڑا زبردست. چیک کر لیں اللہ رکھ. دیکھو جی جڑی چیز ہے، کڑی ہے نا، تسبیح ہے نا، یہ جی 60 روپے نہیں. ہاں جی، یہ نال نظام ہے سارا. چابی چین 60 روپے نا جی، مختلف قسم کی برش ہے جی 60 روپے جی. ہاں السلام علیکم. وعلیکم، کیا حال ہے جی بھائی؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے الحمد للہ ماشاء اللہ. اچھا یہ کیا چیز ہے؟ یہ کلر ہے سر، کلر بالوں کا. ہاں بالوں کا کلر ہے. اچھا اچھا، یہ بھی یہ 60 روپے؟ یہ بھی 60 کا ہے ماشاء اللہ. اور بازار میں کتنے کا ہوتا ہے تقریباً؟ بازار میں سر کنفرم نہیں ہے، اپنے اپنے ریٹ کا ہے. ہاں جی ہاں جی. اچھا یہ میک اپ کے کاسمیٹک ہے؟ کاسمیٹک ہے، اس میں بھی سب کچھ پیس 60 روپے کا ہے. اچھا یہ ایک چیز جو بھی ایک ایک پیس 60 روپے کا پیس ہے. ہاں جی. اچھا یہ لپسٹک ہے جی، یہ سارے 60 60. یہ سارا مال جڑا ہے پیس، ایک پیس جڑا 60 روپے. ارکے گلاب ہے جی 60 روپے. ہاں جی، یہ بھی ماشاء اللہ ساری چیزیں جڑا ہے، ہر مال 60 روپے. کولگیٹ ہاں جی، یہ بھی 60 روپے جی. فیس واش جی بھی. اچھا جی زبردست. یہ سر وہ تین بوتل اور صفائی نے سب ہر چیز 60 روپے نا جی، ہر چیز جڑا ہر مال 60 روپے. ویک لو صابن ہے جی، بچے نے کھڈونے چھڈونے آئے جی، بھی 60 روپے جی. فکس ہے مال، کوئی ریٹ فکس ہے، زیادہ جڑی چیز پسند ہے. اچھا یہ جڑا ہے یہ بیگ ہی جی، یہ پورا بیگ بیگ ہاں 60 روپے. وچڑی چھ کبھی 60 نہ ہے جی، یہ ڈبل ہے جی 120 کا. اچھا جی جی، یہ یہ اس میں کتنے پیس ہوتے ہیں؟ یہ اس طرح یہ 1 60 کا دیتے ہیں، یہ اس طرح کے کارٹن آتے ہیں نا، ایک کارٹن میں 30 پیکس ہوتے ہیں. اوہ یہ اور ایک 60 روپے کا، یہ بھی 1 60 کا 60 روپے. یہ کہ ناپی ہم ای بھی 60 60 میں کتنے پیس ہوں؟ اس میں 2 پیس ہوتے ہیں. 2 پیس اسٹیشنری ہے جی، اس کے ساتھ تھوڑی سی وہ ہے بچوں کے لیے کاپیاں ہیں کتابیں. اچھا یہ بھی ہاں برتھ ڈے والے. ہاں جی زبردست، 60 روپے نا بچہ ولاک نہ بندہ جی جی. غبارے ای پیکٹ ہے جی 60 روپے. ہاں یہ زبردست کاپیاں. سے آگے یہ آگے جی کچن. ہاں یہ کچن آگے لاسٹ تک، لاسٹ اچھا یہ بھی ہاں بیلٹ، بیلٹ بھی 60 روپے. پونے آ گئے جی ساری، ہر مال 60 روپے.
کچن نمال ہی ایکسس چھری کانٹے کچن پلاسٹک نمال جی دو عدد جی ڈبے ساٹھ روپے زبردست جی ماشاء اللہ بہترین جی سستا مال ہے بہترین جی ماشاء اللہ اچھی کوالٹی میں مال اچھی ہیں بہترین بھی ہیں اچھا یہ سٹھن آ گیا جی روٹیاں واسطے جی اچھا یہ تھیلے جی اچھا یہ الیکٹرک نا سامان ہے جی ہاں جی شو ٹیسٹر بلب وغیرہ ہاں چھوٹے بلب ہیں جرابے ہر مال ساٹھ روپے مائیں جی پلاسٹک ہیں جی بڑے اچھے اچھے جی پلیٹاں چھوٹے چھوٹے نظام دیے چھوٹی ٹرے ٹرے ٹیم پڑے بہت زبردست ہر مال ہے جی تے اچھا ہے جی کوالٹی بھی ماشاء اللہ بہتر ہے بہترین ہے جرابیں بچوں کی گلوز بھی ہیں جی اچھا یہ بچوں کی جرابیں اور سردیوں کا سارا یہ بھی ساٹھ روپے کی ٹوپیاں ڈیکوریشن اور یہ والے ماشاء اللہ بہترین جی اچھا گفٹ ہیں جی السلام علیکم کیا حال ہے جی بھائی ٹھیک کیا ڈیوٹی ہے آپ کی بھائی یہ کانچ کا سامان ہے تیرے سے میں کچے نا سامان لگ گیا مگ شا کا اچھا یہ پیالے سارا ہر مال جڑا یہ ایک ایک ہی ہاں یہ سٹھا سٹھا نا تے اس وچ کوئی دو بھی ہیں یا نہیں سنگ تلے پے نہیں دو اچھا یہ اتنی اتنی نا ہے جی تے جڑے اوتے لگے ہیں سارے ایک اچھا یہ سٹھا نے دو نا اتنی اتنی نا تے اوتے جڑا یہ سٹھا سٹھا نا ہے جی سارا مال سارا ایک کپ ہوں جی بڑے اچھے سونے سونے کپ ہوں سٹھ روپے نے ہوگا یہ کم فرمی چٹکے نا جی اچھا یہ بھی اچھے قسم کی ہے جی یہ بھی ساٹھ کی ساٹھ نہیں ہے یہ پیکٹ بھی چھوٹی ہیں نا یہ ساٹھ ساٹھ نا بچوں کے لیے چھوٹی ہیں نا بالکل بالکل جی اچھا ہی کبوٹ کیا نا یہ بھی ساٹھ کی ہے ساٹھ ساٹھ نہیں ہے آگے
ਲਾਗੂ ਚਾਕ ਕੋਲ ਤੇ ਸਾਰਾ ਮਿਕਸ ਹਰ ਮਾਲ 60-60 ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਬੜੇ ਜੀ ਬੰਦੀਆਂ ਬੱਚੇ ਨੇ ਹਾਂ ਚੂੜੀਆਂ ਅੱਛਾ ਇਹ ਇਹ ਪਲਾਸਟਿਕ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਵੀ 60-60 ਦੀ ਜੀ ਇਹ ਵੀ 60 ਇਹ ਬੱਚੇ ਨੇ ਪੋਨੀਆਂ ਪੋਨੀਆਂ ماشاء اللہ بہت زبردست ہے جی ون ریال یعنی 60 روپے نا ہر مال 60 روپے بہترین جی بہت زبردست جی ماشاء اللہ یہ آگے جی مال دیکھیے ہر مال 60 روپے چھولے سبز چائے لوٹے 60-60 دا لوٹا یہ ساری چیزیں ون ریال جی بسم اللہ ڈولنے سامنے اوکے جی اللہ حافظ